میں نے وزیر اعظم بننے سے پہلے یہ کہا تھا کہ پاکستان کسی سے بھیک نہیں مانگے گا. میں نے مذاق کیا تھا. میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں کرنے آئیں گے. میں نے یہ بھی مذاق کیا تھا. میں نے مذاق کیا تھا. آپ لوگوں نے سیریس لیا اور مجھے وزیر اعظم بنایا. اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے. مذاق کو مذاق سمجھنا چاہیے اور جو بات میں سیریس کرتا ہوں اس کو سیریس لینا چاہیے. اس کے بعد میں نے بات کی تھی تبدیلی کی, تو تبدیلی آپ دیکھ رہے ہیں. اسد عمر کو ہٹایا, کسی اور کو منسٹری دیا. اسی طرح یہ تبدیلی جاری رہے گی اور مستقبل میں آپ میں سے کسی کو بھی چانس مل سکتے ہیں پاکستان کی وزارت کے عہدے کا. قیمت اس لیے بڑھایا تاکہ ہماری چیز کی قدر ہو. پہلے پاکستانی کو قدر نہیں تھی, اب ہر چیز مہنگا ہوتا جا رہا ہے. پاکستانیوں کو اس چیز کی قدر ہے کہ یہ مہنگی چیز ہے تو کم استعمال کریں گے. اگر چیزیں مہنگی ہوگی تو آپ کی ڈیمانڈ کم ہوگا, آپ کی سیونگ زیادہ ہوگا. اس طرح ہمارا ملک امریکہ سے آگے جائے گا. بجلی کا لوڈ شیڈنگ اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ عوام کو تھوڑا سکون ہو. اگر بجلی رہے گی آپ لوگ کام کرتے رہیں گے. اب کسی حد بھی ضروری ہے, اس لیے ہم نے بجلی کا لوڈ شیڈنگ کیا تاکہ عوام وقت پہ سو جائیں, تاکہ ذہنی طور پر پاکستانی تیار رہیں, ذہنی طور پر سکون حاصل کریں. اور اس طرح لوڈ شیڈنگ انشاءاللہ ہم جاری رکھیں گے اور اس کا دورانیہ تھوڑا اس سے زیادہ کریں گے تاکہ آپ ایک نیا پاکستان دیکھ سکیں.